अस्सलामु अलैकुम। आपने घूमती चाय देख ली है। नियाजी को भगाए और नियाजी को हकीकत याद कराए। लो जी, आप देखें, अंदाज़ा करें कि अब कल से जनाब फिर इन्हीं सीटों पे इलेक्शन की तैयारी शुरू। चलो भाई, शुरू हो जाओ। फिर इमरान खान 6 सीटों से लड़ेगा, 6 में से 4 में से हार जाएगा, फिर ये भंगड़ा डालेंगे। फिर इमरान खान 4 पे लड़ेगा, 4 में से 2 में हार जाएंगे, फिर भंगड़ा डालेंगे। फिर इमरान खान 2 में लड़ेगा, फिर 2 में से 1 से जीत जाएगा, फिर भंगड़ा डालेंगे। यही हाल हुआ है। पहले जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ था उसमें इमरान खान की सूबाई असम्बली में, जो इससे पहले इलेक्शन हुआ था, 20 सीटें थीं, तो 20 में से 15 जीती, तो डम डमाडम भंगड़े डाल दिए। अब इमरान खान ने 8 सीटें खाली की थीं, हम उनको मुबारकबाद देते हैं जी। 8 सीटें खाली की थीं, 8 में से वापस आई 6, डम डमाडम डम। ये क्या मजाक है यार। और फवाद चौधरी का बयान है कि हमने कोई हलफ शलफ नहीं उठाना। लो, फिर कल से तैयारी शुरू। यार, ये खिलवाड़ सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकता है, ये मजाक सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकता है, कसम खुदा की। और ये जो जिन लोगों को जितवाया गया है, वो आप उनको देखें कि वो जिन लोगों ने जिताया है उनको देखें ज़रा कि उनको पता था कि इमरान खान ने ना असम्बली में जाना है, ना हलफ उठाना है, और फिर इलेक्शन होने हैं। अब असल इलेक्शन पता क्या था, मैं आपको सही बता दूं। मुबारकबाद तो हम दे रहे हैं, लेकिन असल इलेक्शन था मुल्तान वाला, जो इमरान खान की सीट थी, और यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे अली मूसा गिलानी ने 20,000 वोटों से उसको शिकस्त दे दी। ये असल है। अगर इमरान खान अपनी बजाय किसी और को खड़ा करता, ठीक है ना, हर बंदे का कद काट होता है ना। मैं ये कहता हूँ कि मैं ये हल्फिया कहता हूँ कि इमरान खान नवाज शरीफ के मुकाबले में लड़े, इसकी ज़मानतें ज़ब्त हो जाएंगी। यार, ये कोई तरीका है कि आप हर जगह से इलेक्शन लड़ रहे हैं और असम्बली में ना जाने के लिए लड़ रहे हैं, इस्तीफ़ा देने के लिए लड़ रहे हैं, और फिर अब सुबह से कैंपेन शुरू है जनाब, सुबह से कैंपेन शुरू हो जाएगी कि जनाब वो तो फिर इलेक्शन होंगे। तो बात यह है कि ये इन्होंने मजाक उड़ाया है और लोगों ने इनका मजाक बनाया है, और इमरान खान को एट दी ला आज तो डम डमाडम हो रहा है ना। आप देख रहे हैं ना, कल से ये तबसरे शुरू हो जाएंगे कि यार इमरान ने कौम से मजाक क्यों किया। अब फिर 8 सीटों पे लड़ेगा इमरान खान, जो ये खाली करेगा 7 सीटें। अच्छा, उसमें से देखें 2 सीटें गईं। बिलावल भुट्टो ने कहा जी कि इमरान मुल्तान से भी अलविदा और कराची से भी अलविदा। हकीकत है, कराची की सीट भी इनकी थी और मुल्तान की सीट भी इनकी थी, तो 2 सीटें गई ना। तो इस तरह करके ये किस्तों में हारने का इसको जो है ना शौक है। पहले भी ज़िमनी में ऐसे ही हुआ। अब बात यह है जनाब अली कि इसको संजीदगी से लिया जाए कि किस मुल्क में ये तमाशा होता है। 50 करोड़ रुपए का खर्चा हुआ है इन इलेक्शन पे, और सुबह से फिर कैंपेन शुरू हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन जनाब ऐलान करेगा 50 करोड़ पे फिर इमरान खान जीतेगा। देखें, अंदाज़ा करें। लेकिन इमरान खान, ये मैं आपको बता दूं, असल तेरा इलेक्शन वही है जो पीपल्स पार्टी ने तुझे नाको चने चबवाए हैं ना, वो तेरी 2 सीटें कम हुई हैं। ये तो आपकी मुल्तान वाली, ये आपकी पंजाब वाली, और ये KPK वाली, ये तो आपकी पहले ही सीटें थीं, अब भी तेरी सीटें हैं, ठीक है। और अलबत्ता जो पंजाब में हुआ है, वो पंजाब में आपको पता है ये बिगड़ गए थे, और उसमें से ये 3 सीटें जो हैं वो उसमें से एक नून लीग ने सीट ले ली है, ठीक है। और अभी तो तुम मैदान में अकेले हो। अगर जब तुम्हारा मुकाबला किया जाएगा ना, ऐसे मुकाबला, तो फिर तुम कहीं भी नज़र नहीं आओगे। आप हर दफ़ा सारी सीटों से इलेक्शन लड़ सकते हैं। ये वाह बेवकूफ़ बनाया है यार इमरान खान, तूने कसम से पूरी कौम को जो है ना, आपने वो, आप खुद भी खोते बने हैं
اور جو آپ کے ساتھ لگے ہیں ان کو بھی کھوتا بنایا ہے تم نے، اور صبح سے پھر نئی کمپین شروع ہے جی، یہ دیکھیں۔ لیکن یہ کہ میں جن کے ادھر پاس مہمان تھا، وہ ہمارے سینئر ہیں، بہت اچھے ہیں، وہ رمضان الحق صاحب نے یہ تبصرہ کیا کہ اصل الیکشن جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ملتان والا ہے۔ وہ اس سے پتہ لگ گیا کہ عمران جس کو بھی آگے ٹکٹ دے گا، چاہے شاہ محمود قریشی کو دے گا، کسی کو بھی دے گا، اس کا حال یہ مہربانوں والا ہوگا۔ یہ اس کی پکی سیٹ تھی نا عمران خان کی، تو گئی، ٹھیک ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ جب مریم نواز نے اس وقت بھی کہہ دیا تھا کہ یہ پاگل خان ہے اور اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے کہ جناب یہ خود ہی الیکشن لڑ رہا ہے ساری سیٹوں سے، کبھی یہ ہوئے؟ عملی طور پہ یہ ممکن ہی نہیں ہے، ایک بات۔ دوسری بات، الیکشن کمیشن کو فوری طور پہ قانون سازی کرنی چاہیے کہ جو شخص بھی ایک سے زیادہ سیٹ سے الیکشن لڑے، تو جب وہ 2 سے اگر جیت جائے تو جب وہ سیٹ خالی کرے تو اس کا اگلا الیکشن جو ضمنی جو سیٹ خالی ہوتی ہے تو الیکشن ہوگا نا، اب جیسے 8 سیٹوں پہ دوبارہ الیکشن ہوگا، تو وہ اس کا خرچہ سارا اس سے لیا جائے جو یہ سیٹ خالی کر رہا ہے۔ یہ قانون ہونا چاہیے، یہ آئین ہونا چاہیے، اور اس کو کوئی اگر یہ چیلنج کرے نا تو یہ چیز ختم ہو سکتی ہے۔ یہ اکثر جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا، اپنے آپ کو سیکور کرنے کے لیے 2 3 سیٹوں سے لڑ لیتے ہیں، اور اس کا خرچہ الیکشن کمیشن کو بھگتنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو چلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جن لوگوں نے ہار تسلیم کی ہے انہوں نے اچھا کیا ہے، مزید گند میں کیا وہ اسک بولتے کچھ نہ فرول، مزید اس میں گند ڈالنے والی بات ہے نا۔ تو لیکن یہ عمران خان نے جو کیا ہے نا، یہ عمران خان تم آئینہ دیکھ لو ملتان والا، یہی تمہارے لیے سبق ہے، ملتان والا۔ تم جب بھی الیکشن لڑو گے نا، تمہارا کوئی امیدوار نہیں جیت سکے گا۔ دیکھیں جو پارٹی کا چیئرمین ہوتا ہے اس کا قد کاٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کا مقابلہ بنتا ہے نواز شریف سے، آپ کا مقابلہ بنتا ہے مریم نواز سے، ٹھیک ہے، آپ کا مقابلہ بنتا ہے شہباز شریف سے۔ تو آئیں میدان میں، آئیں، آپ دیکھیں، پھر آپ کو پتہ جائے گا کہ کیا ہے۔ ابھی تو دیکھیں پنجاب میں بھی آپ کی حکومت تھی عمران خان، اور کے پی کے میں آپ کی حکومت تھی، تو اس وجہ سے آپ کو یہ سپورٹ ملی ہے، انتظامی سپورٹ ملی ہے۔ ہم دھاندلی کا الزام نہیں لگا رہے، لیکن انتظامی سپورٹ آپ کو ملی ہے نا۔ تو اس کے باوجود بھی آپ ملتان سے ہارے ہیں اور کراچی سے بھی ہارے ہیں، اور پیپلز پارٹی نے آپ کو علل اعلان چیلنج کر دیا ہے کہ اب عمران خان تو نے انفیکٹ تجھے شکست ہوئی ہے۔ یہ ڈم جم جو میں کہہ رہا ہوں نا، یہ آج کی حد تک تھا، بس یہ گزر گیا۔ اب کل سے جو ماہرین بیٹھیں گے، دانشور بیٹھیں گے، وہ تنقید کریں گے پی ٹی آئی کے اوپر کہ انہوں نے یہ کیوں کیا ہے یار، یہ کھلواڑ کیا ہے انہوں نے۔ صبح سے پھر اس کی نئے الیکشن کی تیاری کرو جی، اب 90 دن کے بعد دوبارہ انہی سیٹوں پہ، ساری سیٹوں پہ الیکشن ہوں گے، آپ کو پتہ ہے۔ اور عمران تو پہلے ہی ایم این اے ہے میاں والی کی سیٹ سے، وہ تو نہیں نا چھوڑے گا وہ، لیکن یہ جہاں سے جیتا ہے یہ ساری چھوڑے گا۔ اور یہ جی جناب کہتے ہیں جی یہ عمران کی ضد تھی، چلیں ضد مبارک ہو تمہیں، ٹھیک ہے۔ اور اصل حقیقت یہی ہے کہ ملتان والے الیکشن کو آپ یاد کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو سبق آموز شکست ملے گی۔ اور مریم نواز اور نون لیگ کے لیے یہ ہے کہ وہ دھڑلے سے عوام کو ریلیف دیں ریلیف، آپ کو ڈٹ کے دیں۔ اور مجھے سب نے یہی پیغام دیکھا ہے کہ سر جی بجلی، آٹا، گھی، چینی، یہ جو چیزیں مہنگی ہوئی ہیں نا، اس کا خمیازہ یہ نون لیگ نے بھگتا ہے، خمیازہ۔ یہ مجھے سب نے یہی میسج کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ رابطے کے لیے جناب ہمارا موبائل نمبر کریں 0300472572، اور منصف عوان کو گھومتی چائے سے اجازت دیجیے، تھینک یو۔ تو یاد رکھیے کہ اصل مقابلہ ملتان کی سیٹ کا مقابلہ ہے، اور یہی آگے ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔